الصلاة والسلام عليك يا إمام العظم أبي حنيفة. بغداد معلا میں مرقد پاک حضرت سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ، ہم لوگ جن کی تقلید کرتے ہیں اور پوری دنیا میں تقریباً 70% غالباً جن کے مقلدین ہیں اور جن کے تقلید کرنے والے، ان کے امام امام الائمہ سراج الامہ کاشف الغمہ حضرت سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مرقد پاک بغداد معلہ میں امام اعظم کی ذات سے شاید ہی کوئی ناواقف ہو، پوری دنیا میں جنہوں نے علم اور ادب اور بالخصوص حدیث مصطفیٰ جان رحمت کو پھیلا دیا، جن کے لیے حضور نے فرمایا تھا کہ رجل لوکان علم، اور ایک روایت میں لوکان ایمان، ایک روایت میں لوکان العمل عند الثریا لنا له رجل من هؤلاء، اگر علم عمل یا ایمان ثریا تک پہنچ جائے تو ان کی نسل یعنی سلمان فارسی کے خاندان سے ایک صاحب ہوں گے جو اسے اٹھا کر لے آئیں گے، ان میں آپ ہی ہیں. محدثین کہتے ہیں کہ اس حدیث کے مصداق اول حضرت امام اعظم ابو حنیفہ ہیں جنہوں نے دنیائے اسلام میں علم اور بالخصوص علم حدیث کی رونقیں اور روشنیاں پھیلا دی.